अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का दिन इंतहाई अहमियत इख्तियार कर गया है। रात को आपने ऐलान सुन लिया कि जस्टिस याह्या अफरीदी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बना दिया गया है। अब एक जानिब तो कुछ इंतहाई इम्पोर्टेंट केसेस आज समाअत के लिए मुकर्रर हैं और कुछ अहम तरीन फ़ैसले होने हैं, वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अब तक का सबसे बड़ा भूचाल आ गया है। रात गए कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिन्होंने तहरीक इंसाफ को हिला कर रख दिया है और कुछ अनप्रेसिडेंटेड चीज़ें होने जा रही हैं। शाह महमूद कुरैशी के बेटे ने लंका ढाई है, तो वहीं दूसरी जानिब मुराद सईद का भी आधी रात को एक पैगाम जारी हुआ है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अब चीज़ें जो हैं और मौजूदा लीडरशिप के लिए भी ऑप्शंस महदूद होते जा रहे हैं और किस तरह से आज होने वाला एक फ़ैसला पूरे के पूरे सिस्टम जो उलट सकता है, आईनी तरमीम के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल को बदल सकता है। इसे भी ज़रा डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम मैं आपको बता दूं कि आज का दिन इम्पोर्टेंट क्यों है। एक तो इमरान खान की रेगुलर बुनियादों पर माहाना 2 बार उनके ज़ाती मुआलजीन से चेकअप के लिए पटिशन की समाअत आज मुरखा 23 अक्टूबर 2024 को जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब की अदालत में मुकर्रर है। साबिका खातून अव्वल बुशरा इमरान की दरख्वास्त ज़मानत की दरख्वास्त भी समाअत भी आज मियां गुल हसन औरंगज़ेब की अदालत में है और इसके साथ साथ कुछ और भी केसेस हैं, कुछ और भी डेवलपमेंट्स हैं जो आज के दिन होनी है। लेकिन इस वक्त मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास अब ऑप्शन नहीं रहा कि तहरीक इंसाफ जारहाना मूड में आए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑब्वियसली, आपको मालूम है कि जिन लोगों ने आईनी तरमीम के लिए वोट दिया उस पर तो जो कुछ हो रहा है और जो मामलात चल रहे हैं वो तो हैं ही हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसे लोग भी थे जिनके हवाले से ये खबर आई कि उन्हें हुकूमत ने अपनी लॉबी में बिठाया हुआ है और उन्हें हुकूमत बवक्त ज़रूरत इस्तेमाल कर सकती है। उनसे राब्ता मुनक़ते हुआ, पार्टी पॉलिसी के हवाले से कुछ खिलाफ वर्जियाँ सामने आईं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस वक्त जो शोकाज भेजा है उसमें 4 लोग शामिल हैं। एक तो असलम घुमन है, दूसरे रियाज फतियाना, तीसरे जैन कुरैशी और चौथे मिकदाद अली खान। इन 4 MNAs को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शोकॉज नोटिस जारी किया है और उन्हें कहा है कि आप अपनी वजूहात बताएं और आप पर जो एलिगेशंस लग रहे हैं और जो ये सारी चीज़ें हो रही हैं, एक पूरी चार्जशीट है। अब इस सब में इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जैन कुरैशी, उनके हवाले से उनके वालिद को जब ये बात पता चली तो शाह महमूद कुरैशी ने तो यही कहा कि मुझे यकीन नहीं आता, मेरे लिए ये यकीन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि जैन कुरैशी ऐसा कर सकता है और मुझे नहीं उम्मीद कि जैन ऐसा करेगा और जैन ने ऐसा किया होगा और उम्मीद मैं ये करता हूँ कि सच पूरी कौम के सामने जल्द आ जाएगा। शाह महमूद कुरैशी साहब और उनके ख़ानदान की कुर्बानियों को किसी भी तरह से इग्नोर नहीं किया जा सकता। वो डट गए और हमेशा से शाह महमूद कुरैशी की कोशिश रही है कि वो तारीख़ में दुरुस्त सिमत में खड़े हों। अब यहाँ पर काशिफ अब्बासी ने असद कैसर से रात गए एक प्रोग्राम के अंदर सवाल पूछा कि खबर आ रही है कि जैन कुरैशी ने इस्तीफ़ा दे दिया है। इस पर असद कैसर बहुत इम्पोर्टेंट इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में उनके पास पोजीशन है और पॉलिटिकल मामलात को असद कैसर बहुत करीब से देख रहे हैं। असद कैसर ने इस पर यह बात कही कि मुझे भी यही खबर मिली है कि जैन कुरैशी ने इस्तीफ़ा दे दिया है, लेकिन अभी कंफर्म नहीं है। जैन कुरैशी ने एक वजाहत दी, उस वजाहत के बाद भी एक कंट्रोवर्सी आ गई, लेकिन अब यूं लग रहा है कि जैन कुरैशी हाई मोरल ग्राउंड सेट करते हुए इस्तीफ़ा देना बेहतर समझ रहे हैं और गालिबन अगर वो इस्तीफ़ा देते हैं तो इसमें यूँ लग रहा है कि शाह महमूद कुरैशी का भी ये हुक्म होगा कि अगर ऐसी वैसी कोई बात है देन यू शुड रिज़ाइन। आपको मज़ीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का MNA रहने का हक नहीं है और रिकॉर्ड की दुरुस्ती भी होगी और कारकुनान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा लीडरशिप से सवाल भी कर रहा था कि जैन कुरैशी को क्यों नहीं शोकॉज भेजा जा रहा और उसके साथ जो बाकी 3 लोग हैं कहीं वो इसलिए तो नहीं बच रहे कि बाकी आसान टारगेट्स हैं और ये मुश्किल टारगेट है। अगर सेनेटर जरका और सेनेटर फैसल को आप नोटिस भेज सकते हैं, अगरचे उनके भी वोट्स इस्तेमाल नहीं हुए लेकिन उनका ऐलान हो गया था कि ये गवर्नमेंट के साथ मिल चुके हैं,
میں سمجھتا ہوں کہ زین قریشی پر تنقید بھی بجا ہے اور زین قریشی کا رائٹ بھی ہے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کا. تو دونوں چیزوں کو ہم اگنور نہیں کر سکتے. لیکن اس سب کے اندر اب جو خبر آ رہی ہے کہ زین قریشی استعفیٰ دے سکتے ہیں، دس از سم تھنگ ویری امپورٹنٹ اینڈ ویری سمبولک. دوسری جانب مراد سعید، انہوں نے رات گئے ایک ٹویٹ کیا، جو کہ آپ کو پتہ ہے عمران خان کی صحت کے حوالے سے وہ ایکٹیو ہوئے، تب جا کے پی ٹی آئی نے احتجاج کی کال دی ایس سی او سمٹ کے دوران. اور مراد سعید کا پریشر اپنی ہی پارٹی لیڈرشپ پر کام کیا، اور پھر جو پی ٹی آئی کا ایک اوور آل پریشر بلڈ اپ ہوا، اس کی وجہ سے عمران خان سے ایک ملاقات بھی کروائی گئی. اب مراد سعید نے رات گئے ایک اور سٹیٹمنٹ جاری کیا، اور وہ کہتے ہیں کہ ذاتی طور پر میری رائے پہلے دن سے یہی رہی ہے کہ فیصلہ سڑکوں پر ہی ہونا ہے. خان صاحب میری رائے سے اس حد تک اتفاق کرتے تھے کہ انہوں نے اسے آخری آپشن رکھا ہوا تھا، اور اس لیے گزشتہ ایک سال میں جتنی مرتبہ ان سے اجازت چاہی، جواب یہی آیا کہ ابھی اس کا وقت نہیں آیا. خان صاحب کی جانب سے پارٹی کو دی جانے والی انسٹرکشنز کی ایک کاپی مجھے موصول ہوتی ہے، جس میں جو نکات فار ایکشن میرے سے متعلقہ ہوتے ہیں اس پر میں عمل درآمد کو یقینی بناتا ہوں، اور جو فار انفارمیشن ہوتے ہیں ان کا ریکارڈ رکھتا ہوں. ان کی انسٹرکشنز جو کہ فار انفارمیشن کے مطابق 4 اکتوبر کا احتجاج جاری رکھنا، جس کے لیے مجھ سے درکار ڈیٹا اور اپنے تجزیے کی بنیاد پر ضروری ہدایات میں نے پارٹی کو فراہم کی تھیں. احتجاج کے حوالے سے آگے کی حکمت عملی کا فیصلہ کرنے کا اختیار خان صاحب نے سیاسی کمیٹی کو دیا تھا. سیاسی کمیٹی نے کن عوامل کو مد نظر رکھتے ہوئے احتجاج ختم کیا، یہ وہ بہتر جانتے ہوں گے. میں اگرچہ اس فیصلے سے قطعی متفق نہیں، لیکن میں گراؤنڈ پر موجود نہیں، اور آخری فیصلے کا اختیار سیاسی کمیٹی کو ہی تھا. آگے کیا کرنا چاہیے؟ آپ کی طرح میری رائے بھی یہی ہے کہ اب واپسی کا آپشن ذہن سے نکال کر سڑکوں پر آنا چاہیے، اور یہی رائے تفصیلی لائحہ عمل کے ساتھ میں قیادت کو بھی پہنچا چکا ہوں ابھی بھی، اور تب بھی جب خان صاحب کی صحت کے حوالے سے تشویشناک خبریں موصول ہو رہی تھیں. اس حوالے سے مزید تفصیلات میں مناسب وقت پر بیان کروں گا. مجھے یقین ہے کہ قیادت کو بھی اس بات کا ادراک ہے کہ وقت تیزی سے نکلا جا رہا ہے، اور وہ تمام تر زمینی حقائق کا جائزہ لے کر جلد ہمیں اپنے فیصلے سے آگاہ کریں گے. میں جہاں آپ کے جذبات کی قدر کرتا ہوں اور آپ کے غصے کو جائز سمجھتا ہوں، اور یہ رائے بھی رکھتا ہوں کہ جیسے کہ خان صاحب کرتے آئے ہیں بہت سے فیصلوں پر آپ کو اعتماد میں لیا جانا چاہیے تھا، وہاں اس بات پر بھی متفق ہوں کہ اس ملک میں جس ننگی فسطائیت کا راج ہے، آئین اور قانون نام کی کوئی چیز باقی نہیں. وہاں پہ فیصلہ جو نہ صرف اس 74 سالہ جدوجہد کا تعین کرے گا، بلکہ اس کا ڈائریکٹ اثر عمران خان کی زندگی پر پڑے گا، بہت ذمہ داری اور مکمل تیاری کے بعد اناؤنس کیا جانا چاہیے. آخری فیصلہ بہرحال سڑکوں پر ہی ہونا ہے، اور لازم ہے کہ یہ جلد ہو. اب ناظرین کرام، آپ کو اس پیغام کے اندر جو پیغام پنہاں ہے وہ سمجھ آ چکا ہوگا کہ انف از انف، اور اب واپسی کا رستہ اور واپسی کی سوچ کو ترک کر کے ہمیں سڑکوں پر نکلنا ہوگا. اس سب کے اندر 2-3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک جانب تو حامد خان نے جو چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں کہ شاید یحییٰ آفریدی حکومت کی اس پیشکش کو قبول نہ کریں اور ہائی مورل گراؤنڈ سیٹ کریں، اس میں حامد خان نے یہ بات کہی کہ توقع ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی اس پیشکش کو قبول نہیں کریں گے. اب یہ ایک چیز اہم ہے. تو وہیں دوسری جانب علی امین گنڈا پور، ان کا کہنا ہے کہ احتجاج کا ایک اور پلان بنا رہے ہیں، اور اس مرتبہ ہم اسلام آباد نہیں بلکہ پورے ملک کو بلاک کریں گے. علی امین گنڈا پور نے یہ سٹیٹمنٹ دی کہ آزاد عدلیہ پر حملہ ہوا ہے، غیر قانونی آئینی ترامیم کے خلاف ہم آواز اٹھائیں گے، یہ اپنی مرضی کے ججز تعینات کر کے مرضی کے فیصلے کریں گے، مگر آئینی ترامیم ہی ہم ختم کر دیں گے. انہوں نے اور بھی بہت ساری باتیں کہیں. مبارک زیب کے حوالے سے عمران خان کی پیٹھ میں چرا گھونپا گیا، جن لوگوں نے کیا انہیں ہم پارٹی سے نکالیں گے. ووٹ بیچنے والوں کے نام سامنے آئے ہیں. شو کاز نوٹس جاری کیا جائے گا، جو غدار ہے اس کی پارٹی میں کوئی جگہ نہیں. آئی پرسنلی تھنک کہ اب پارٹی کی موجودہ لیڈرشپ کے پاس آپشنز کم ہوتے جا رہے ہیں، چاہے وہ شو کاز نوٹس جاری کرنا ہو، یا شاہ محمود قریشی کے صاحبزادے تک کے استعفے کی بات ہو، یا علی امین گنڈا پور کا یہ اعلان کہ انف از انف. کیونکہ مراد سعید جیسی وائسز اس وقت یہ بات
جو ہے وہ کارکن کو بتا رہی ہیں مراد سعید ابھی بھی پارٹی ڈسپلن کو کمپرومائز کیے بغیر جو بات کمیونیکیٹ کر رہے ہیں، اگر آپ اس کے اندر جو بٹوین دا لائنز میسج ہے وہ پڑھیں تو اس میں تنقید ہے موجودہ لیڈرشپ پر اور ان کے فیصلے کے اندر جو وہ دیر کر رہے ہیں اور جو معاملات جلدی کرنے چاہیے انہیں جلدی وہ سیٹل نہیں کر رہے۔ مراد سعید اس حوالے سے اپنا احتجاج لگاتار ریکارڈ کروا رہے ہیں۔ سو لیٹس سی ہاؤ تھنگز انفولڈ، لیکن ابھی تک یہ ڈیولپمنٹس ہیں۔ آپ کے آج کے کیسز بھی میں نے آپ کو بتا دیے، 2 کیسز بشرا بی بی کی ضمانت اور خان سے ملاقات، اور ملاقات والے معاملے پر آج اڈیالہ جیل کے سپریڈنٹ کو انہوں نے طلب کیا ہوا ہے۔ جسمیہ گل حسن اورنگزیب نے کہا تھا کہ وہ آج ہی فیصلہ کریں گے، اور امید ہے کہ اس میں فیصلہ عمران خان کے حق میں جائے گا، اور اگر عمران خان کی ہدایات آ گئیں کسی طرح سے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ، پھر ذرا سوچیں کہ ان کے ساتھ ہوگا کیا۔ یہ اس لیے ڈرے ہوئے ہیں عمران خان سے، اور صحیح ڈرے ہوئے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔